أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suruh bintal munafiqin ini kamzor iman wala tu tazkirah hota mitaja mak darmane simara eta bintar adab samun gele islami muasara bintar ka adab roh ka sunti chizen ik muasara bintar ikhtilafat dam sakta intishar dam sakta tijan waruchi تأكيد کروں گے لئے اتا صورت اقتدام بکر بی اللہ تعالی شروع تلا کس موضوع چھوٹتے والے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جے دمانہ بکر بلی سر افو دیتے ہوتے بعض ایمان حلل لے بعض ایمان حلوچا سبب بعض اپلے کا مقاصد سبب بیتے ہوتے اسی کا دیکھ قبیلہ بنو اسد بن خزیمہ بنو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کڑائی لو کہ سالی ہوتی سگلے اپلے آل اولاد سری ہے نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کڑائی لو وظاہر اسی ہے کہ انہوں کا اپن ایمان ہٹ لاؤ ان چی ہاتھا اوپر ایمان ہٹ لے بلو منچہ سمیں اظہار کی لے یعنی اسلامی احکام چاہمی تابع باٹا یہ تو اظہار کی. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بار بار احسان جتلو اللہ پر نبتے ہوتے پہلے دوسری قومیں پہلے تم چپر حملہ کرو ہوتے ہوتے تنجی ایک کا دکھا منشی تم چپر ہوتے ہوتے ہمیں پہلے سننے خاندان ہی ہوتے ہم چے ہی جنگی تم چے اوپر ایمان ہڑ لے تاسا ہم چے سے نکو برتاؤں گا ہوں کاس اسی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تن تذکرہ کرتے ہوتے دوسرے کو بلے سر قبائل ہوتے ان کو اپنا پن مومن بلوں جتلوتے ہوتے اس تیمہ پر اللہ تعالیٰ یہ آیت و نازل کے لوگ یعنی سنگلو کی ظاہرت اسلامی احکام مانو چی ہیجے بیتر یعنی ایک مانو دلان اسلامی کی تعلیمات اوپر مطمئن وٹے تصدیق کرتے وٹے دلان مطمئن وٹے یعنی بیجی عمل کرتے وٹے تو یہ لگتا فرق ہے ایک مانو جاتی دلان بیتر اطمینان نہیں لیکن بظاہر نماز مسا کرتے وٹے سفر کرتے وٹے اسلامی احکام کے تابع ہوتے دوسروں مانوس دلا بتر کو اسلام کی ایک ایک تعلیمیں تک اطمینان سے تجھے پر بھروسہ سے پکا یقین سے یعنی تجھے مطابق عمل کو کرتے وٹے یہ دوگا بتر فرق ہے سے تے اللہ تعالیٰ گا سنگلو قالت الاعراب آمنا اعراب بلن دیہات بتر رکھ لی من سے دیہاتی تم جے کڑے بلے کہ ہمیں ایمان ہے قل تمہیں تنگا سانگا لم تؤمنو تمہیں ایمان ہڈلنا ولیکن قولو اسلمنا تمہیں ہی بلا کہ ہمیں اسلام ہڈلنا اسلام ہڈلنا تو بلا سب میں جھکو جائے اسلام کی ظاہرن تابع داری پہنچے تمہیں اسلام ہڈلنا ظاہرن تمہیں اسلام کے تابع ہڈلنا تم کے دلا بھی طرح تم سے ایمان اتر اللہ کے کہا وَلَمَّا يَدْخُلِ الْإِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ تم کے دلا بھی طرح ایمان ادنوں اتر اللہ ہی اللہ تعالیٰ دنگا سنگا کہ اصل ایمان بلن کا دلا بھی طرح ایمان اتر گا دلا بھی طرح بلن اسلام کی ایک ایک زبنہ پر تکا
یقین رہو بس ذرہ کو اسلام بھارت منچا شک رہو ذرہ کو شک سے دل قبول کرنا ہے ترین تو مومن ڈالنا مسلمان تو ظاہراً اسلام کے تابع واٹے نماز کرتے واٹے مسا کرتے واٹے اسلامی احکام پر عمل کرتے واٹے اسلام بلا جھکوجے بظاہر اللہ ہمیں جھکتے واٹے لیکن دل ادم کے تو مسلمان دوں گا دل مسلمان دوں کا دلن اسلام کی جو کوئی عقائد ہے کہ جو پر پکا یقین ہوں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش ہوں گے لے اسلام کا بلے انت شہد لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ یہ گواہی دیا نماز کرا زکات دیا حج کرا روزہ دورا اے اسلام یعنی ظاہری عمل ایمان کا ان تؤمن باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ جگن دے ایسے کہ اللہ اوپر ایمان فرشتہ اوپر ایمان رسول اوپر ایمان کتابہ اوپر ایمان تقدیر اوپر ایمان آخرت اوپر ایمان ہی سب چیزاں دلان یقین ہوں کا نمبر یہ جی بارہ ذرہ کو ہم کا شک رہ لو ہمیں مومن ڈال لیں تاسب ہنگا اللہ سنگ لے کہ ولما یدخل الایمان فی قلوبکم اذن تم کے دلا کے تر ایمان اتر اللہ تمہیں بظاہر اسلام کے احکام پر عمل کرتے ہو ایک ترازو ہو ہمیں کو ٹکو کس ہم کے دلا میں کٹلے ایمان سے بظاہر ہمیں کٹلو اسلام کے احکام پر عمل کرتے ہو دنیا چیزوں کا پکا مومن نو کا دارا سمن پھوڑے دلا بدر یقین ہوگا ایک کو چیزا بار ہم کا شک دونے ذرا شک دلے ہم سے ایمان کا مل نل ہے تجم اگر اللہ تعالیٰ سنگ لو بئن تطیعوا اللہ ورسولہ لا یلتکم من اعمالکم شیئا اگر تمہیں اللہ نے اللہ کے رسولہ کی اطاعت کرتے لے ترین تم کے اعمال بتر کہیں نقصان نہ ہو جانا تیرے ان قدر دیکھ گئے اللہ کے رسول اللہ نے اپنے کلام ہم کا کہ نقصان نہ تلو ہی نہ تلو تی نہ تلو یعنی ایک وہم دام کے بھی بلی دے منچے رہتا کاروبار کرتا تھا بھی سچا دھاپن کرتے لے ہم کو نقصان نہ ہو سکتا فلاں شریعت کے مطابق کرتے لے نقصان نہ ہو سکتا تنگا جھوٹے تھا پوچھے نا ہنگا جھوٹے تھا پوچھے نا یہ کرو کہنا تے کرو کہنا انشورنس کرو کہنا سود گینو کہنا یہ کرو کہنا ہم کو نقصان نہ ہو سکتا بولو ایک وہم رہتا یہ اللہ تعالیٰ ہنگا سنگ لو اللہ نے اللہ کے رسول اللہ جب اپنا اوپر تمہیں عمل کے لے تو تم کا کہیں نقصان نہ ہو جائے یہ سب وہ شیطانی وسابق تھے شیطان وسوسے گھلو ہم کو غلط بھٹے اوپر ہوتا تین یا سنگ لے وَإِن تُطِعُ اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِتْكُم مِّنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا اگر تمہیں اللہ نے اللہ کے رسول اللہ جب اپنے ایک لے ترین تین تم کے اعمال بھی تر کہیں نقصان نہیں کمی کرو چاہیے ان اللہ غفور الرحیم اللہ تعالیٰ وڑلو بخشش کر کرو انہیں وڑلو مہربان غلطی دانیٹے کوئی کوتاہی دانیٹے اللہ کڑا معافی مانگا اللہ بخشش کر کرو وڑلو مہربان تیجم سنگ رے پکا مومن کون انما المؤمنون پکا مومن تین جے کون الذین آمنوا باللہ ورسول جے کون اللہ اوپر اللہ کے رسول اوپر ایمان ہنڈے ثم لم یرتاب تیجم کا شک کرنا ارتاب ارتاب پر شک ہو جائے درہ کو اللہ نے اللہ کے رسول بابت تم کا شک ڈالنا ہے تم جی اپنا بارہ درہ کو دلا بتا شک ہے وہ جہاں تو بھی اماں انفسہم فی سبیل اللہ اپنا جو یعنی اپنا مال اللہ کے یعنی اپنے جوان یعنی اپنے مال اللہ کے راستہ پر جہاد کے لیے کوشش کے لیے جو دے سے موقع ہے جو دے دے مال دے سے موقع ہے مال دے اللہ کے دین سبب اولئک هم الصادقون حقیقت بچے سچا یعنی اللہ کی تصدیق کر دلے تے ہی سنگ لو کہ ہی صفات ہوں گا ایمان ان کا درن یہ سب صفات ہوں گا دلا بتر یقین رہوں گا اللہ سبب قربانی تو سو جذبہ نہ ہوگا مال جو سبت اللہ سب ہم سو جی کہتا اللہ سے حکم ہے لو ہمیں سب سے تو قربان کرو تیار رہتے لے وہ یقین یعنی وہ جذبہ دلا بتر رہوں گا کہ تا ایمان کامل رہتا خالی ظاہر ہے ہمیں عمل کرتے واٹے لیکن یہ کہتا ہم کے نفس کے خلاف ہے کہتا شریعت ابھی ہنڈ نفس کے مطابق رہتا نہیں نہ بولے شریعت پر عمل کروں گا یہ کہتا ہم کے نفس کے خلاف اپنے ہی بھی ہمیں آزمون نے خلاف ہے ہم کا بظاہر نہ کرتا نقصان نہ ہو سکتا شریعت پٹر دھرو تھا اپنی منمانی کرتا یہ کہ ایمان بلد ایمان بلد دلا مطلب یقین نہ ہوگا شریعت پر عمل میں عمل کرتے لے ہم کا نقصان نہ ہو چاہیے نہ شریعت مطابق چلتے لے پنچے ہو جان ہم کا تکلیف نہ ہو چاہیے نہ ہم کی کامیابی شریعت اوپر آ سکے وہ دل یقین ڈالو تر ایمان مکمل رہتا اللہ تعالیٰ ہم کا سب توفیق دو ایمان کامل ہم دیکھنا اب تک جاگو دیکھ کرو امین و آخر دعوانا الحمدللہ سبحان اللہ